لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين تمام درجة نہایت ہی واجب الاحترام تشریف فرما حضرات علماء کرام دیگر عزیز بزرگ و دوست و بھائی آج کی یہ عظیم الشان محفل حمد و نعت انسان سوچ کر کچھ ہے ہوتا وہی ہے جو منصور خدا ہوتا ہے اور مومن وہی ہوتا ہے جو ہر حال میں اللہ کا شکر گزار بندہ بنتے رہتے تو خیر حالات آپ کے سامنے بلکہ آپ کے ساتھ بیتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہر کام میں بہتری ہوتی ہے تو میرے بھائیوں انشاءاللہ العزیز ہمارے مہمان حضرات تشریف لا رہے ہیں وہ آپ حضرات کے سامنے تشریف لائیں گے مجھے حضرات نے حکم دیا کہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت سیرت مقام رفت بلندی کے حوالے سے آپ کے سامنے گفتگو کروں آپ سماعت فرمائیں گے نا انشاءاللہ بارش کی وجہ سے بھیگے تو نہیں ہاں مومن وہی ہوتا ہے اور اگر میں یوں کہوں کہ دیوبندی وہی ہوتا ہے جو حالات سے گھبراتا جسے حالات دبا سکتے نہیں ہے تو خیر میں آپ کے جذبات کو بھی سمجھتا ہوں اس لیے میں نے جملہ بولا آپ حضرات بولے لیکن چونکہ قرآن ہے سیرت مصطفیٰ کیا عنوان ہے سب کہیے صلی اللہ علیہ وسلم میرے بھائیوں بلا تعبیر کیونکہ وقت مغرب کے بعد آغاز تھا لیکن حالات موسم کی وجہ سے وقت کافی بیت چکا ہے میں بغیر وقت ضائع کیے بغیر تاخیر کے بغیر تمہید کے آغاز گفتگو کرنا چاہتا ہوں آپ حضرات توجہ میری طرف رکھیے گا میں نے قرآن کریم سے آیت مبارکہ کے چند الفاظ آپ حضرات کے سامنے پڑھے ہیں قرآن کہتا ہے محمد الرسول اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں دو چیزوں کو بیان کیا نمبر ایک میرے نبی کے نام کو بیان کیا نمبر دو میرے نبی کے مقام میرے نبی کے مشن یعنی میرے نبی کی رسالت کو بیان کیا اور اگر آپ حضرات اس پہ غور کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں حضور کے بہت سارے صفاتی نام تھے لیکن ان کو چھوڑ کر اللہ نے میرے محبوب کے ذاتی نام کو بیان کیا اور پھر اس پر اگر غور کریں تو محمد کے بعد رسول اللہ اس میں بھی اللہ نے اپنے ذاتی نام کو استعمال کیا آپ تھوڑی سی توجہ کریں گے میں تمہید کے طور پہ چند باتیں کہہ کر اسی آیت پہ عنوان بات سے گفتگو کروں گا تاکہ آپ کو میری بات سمجھ آئے تو میں عرض کر رہا تھا کہ محمد الرسول اللہ میرے محبوب کے صفاتی نام کو بہت
لیکن اللہ نے یہاں پر میرے محبوب کے ذاتی نام یعنی محمد کو بیان کیا، میرے اللہ کے صفاتی نام تو بہت، لیکن یہاں پہ اسم آدم یعنی اللہ نے اپنے نام اسم آدم کو بیان کیا۔ پھر مجھے کہنے دیجئے، اگر میں اور آپ کلمہ دیکھیں تو کلمے میں بھی اللہ نے لا الہ الا اللہ و محمد رسول اللہ، اللہ نے وہاں بھی اپنا ذاتی نام استعمال کیا اور اپنے محبوب کا بھی ذاتی نام استعمال کیا۔ آخر وجہ کیا ہے؟ علماء نے بڑی عجیب وجہ لکھی، فرمایا اس لیے کہ اللہ کی شان یہ ہے، اول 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 آخر اول ظاہر اول باطن، وہ اول بھی ہے، آخر بھی ہے، ظاہر بھی ہے، باطن بھی ہے۔ ہاں اللہ نے پھر اپنی تجلی داری ہے جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ، اب اللہ نے حضور کو جو عطا کیا، اللہ جی کی اجتماعات فیہ خصال المحمودہ، اللہ نے سارے محمود خصال میرے محبوب میں جمع کر دیے، تو اب نقشہ یہ بنتا ہے، اب ترتیب یہ بنتی ہے، محمد رسول اللہ، اللہ نے اپنی تجلی عکس اور پرتو جب میرے محبوب پہ ڈالا ہے تو پھر نقشہ یہ بنا ہے۔ اگر میں اس کی تشریح یوں کر دوں تو مبارکہ نہیں ہوگا، میں نے کہا اگر میرے اللہ کو دوست ہے تو میرے محبوب سے بڑھ کر معصوم کو نہیں، توجہ کرنا طالب علم اس بات پہ توجہ کرنا، میں نے کہا اگر اللہ کو دوست ہے تو میرے محبوب سے بڑھ کر معصوم کو نہیں، اگر اللہ مصور ہے میرے محبوب سے بڑھ کر کائنات کی صورت کو نہیں، اگر اللہ رحمان اور رحیم ہے میرے محبوب سے بڑھ کر کائنات صاحب رحمت کو نہیں، اگر اللہ علیم ہے میرے محبوب سے بڑھ کر صاحب علم کو نہیں، اگر اللہ غفور ہے میرے محبوب سے بڑھ کر معاف کرنے والا کو نہیں، اگر اللہ معز ہے میرے محبوب سے بڑھ کر کائنات میں عزت والا کو نہیں، ہاں ہاں اگر اللہ ودود ہے تو میرے محبوب سے بڑھ کر کائنات میں پیار کرنے والا کو نہیں۔ اللہ نے کہا میرے محبوب میں تیرے لیے اعلان کرتا ہوں کہ اگر خالق میں ہوں تو مخلوق تو ہے، مالک میں ہوں مملوک تو ہے، میرے محبوب اگر کائنات میری ہے تو سرداری تیری ہے، انسان میرے ہیں تو غلام تیرے ہوں گے، میرے محبوب کوثر میرا ہے ساتھی تو ہوگا، جنت میری ہے سرداری تیری ہے، نکالانا اللہ نے کہا میرے محبوب شفاق میری ہے، میرے بخشش میری ہے شفاق تیری ہے۔ اللہ نے اپنے محبوب پہ جب پرتو ڈالا ہے عکس ڈالا ہے تو پھر اللہ اعلان کر رہے ہیں میرے محبوب میری وحدانیت کے تخت پر آ کو نہیں سکتا اور تیری شان کائنات میں پا کو نہیں سکتا۔ ہاں اے محمد رسول اللہ، اللہ نے اپنے محبوب کو کیا عصمتیں ادا دی ہیں، اس لیے میں نے اس پہ قربان باندھا ہے محمد رسول اللہ کہ محمد ہمارے بڑی شان والے تو سبحان اللہ، محمد ہمارے سارے بولے محمد ہمارے بڑی شان والے، میں نے کہا محمد رسول اللہ، میں نے اس پہ آیت پہ عنوان مانا ہے محمد ہمارے بڑی شان والے۔ اگر تیری توجہ ہو تو پھر میں یوں کہنا چاہتا ہوں کہ محمد ہمارے بڑی شان والے، میرے آقا کی شان کیا ہے؟ میں نے کہا سن، یہ میرے آقا کی شان ہے کہ میرے آقا حسین ہیں، دل نشین ہیں، معذبین ہیں، بہترین ہیں، پھر یقین ہے، ہاں جناب جو پھر یقین ہے، صاحب جمال ہیں، صاحب کمال ہیں، رحمت سے مالا مال ہے، فضل الجلال ہیں، جناب آمینہ کے لال ہیں۔ میں نے کہا میرے محبوب کی شان کیا ہے، میرے محبوب کا مقام کیا ہے؟ محمد ہمارے بڑی شان والے، ہاں میرے آقا کی شان کیا ہے؟ میرے آقا کا مقام کیا ہے؟ میں نے کہا یہ میرے محبوب کی شان ہے، اگر میرے محبوب بولے تو اللہ کا قرآن بنتا ہے، یہ میرے محبوب کی شان ہے، میرا محبوب ہاں کرے تو چیز حلال ہوتی ہے، میرا محبوب نہ کرے تو چیز حرام ہوتی ہے، یہ میرے محبوب کا مقام اور شان ہے، میرا محبوب فرات پہ سوار ہو تو معراج ہوتا ہے، صدیق کے کندھے پہ آ جائے تو ہجرت ہوتی ہے، یہ میرے محبوب کا مقام ہے، یہ میرے محبوب کی شان ہے، میرا محبوب نظر اٹھا دے تو آسمان کو گرندیاں ملتی ہیں، میرا محبوب نظر چھکا دے تو زمین کو وسعتیں ملتی ہیں، یہ میرے محبوب کا مقام ہے، میرا محبوب چہرہ ظاہر کر دے تو دن کو اجالا ملتا ہے، میرا محبوب زلفے بکھیر دے تو رات کو اندھیرا ملتا ہے، ہاں ہاں محمد ہمارے بڑی شان والے، یہ میرے محبوب کا مقام شان ہے کہ میرا محبوب مسکرا دے تو جنت کو بہاریں مل جاتی ہیں، محمد ہمارے
عظمتیں کیا عطا کی ہیں. کوئی کہنے والا کہہ سکتا ہے کہ مولوی صاحب نبی تو سارے شان والے ہیں، پھر آپ اپنے نبی کی بات کیوں کرتے ہیں؟ میں نے کہا ہاں بھائی، میں کسی نبی کی عظمت کا انکار نہیں کرتا، میں کسی نبی کی شان کا انکار نہیں کرتا، بلکہ ہم کہتے ہیں آمنتو باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ. ہم وہ نہیں جو اپنے نبی کا نام لے کے کسی دوسرے نبی کی توہین کریں. ہم وہ نہیں، ہم سب نبیوں کو برحق مانتے ہیں، لیکن خاتم النبی کے ختم نبوت کا عقیدہ بھی رکھتے ہیں. ہم کہتے ہیں آدم کا عیسیٰ، سارے نبی عظمت والے، نبی تو وہ بھی شان والے کہ جن کو پیدا کر کے اللہ نے فرشتوں سے سجدہ کروایا، نبی تو وہ بھی شان والے کہ جن کے ہاتھ پہ اللہ نے لوہے کو موم کر دیا، نبی تو وہ بھی عظمت والے کہ جن کی کشتی کو اللہ نے کنارے پہ لگا دیا، نبی تو وہ بھی عظمت والے کہ جن کو اللہ نے کنویں سے نکال کے مصر کا تاج ادا کر دیا، نبی تو وہ بھی عظمت والے جن کو بڑھاپے میں اللہ نے نظر ادا کر دی، نبی تو وہ بھی عظمت والے کہ جن کی ایڈیوں سے اللہ نے آب زمزم کو جاری کر دیا، نبی تو وہ بھی عظمت والے کہ جن کو اللہ نے 40 دن مچھلی کے پیٹ میں زندہ رکھا، نبی تو وہ بھی عظمت والے کہ جن کے کہنے پہ اللہ نے پتھروں سے اونٹنی کو پیدا کر دیا، نبی تو وہ بھی عظمت والے کہ جن کو اللہ نے آگ سے زندہ باہر نکال دیا، نبی تو وہ بھی عظمت والے کہ جن کے لیے اللہ نے دریاؤں میں راستے بنا دیے، نبی تو وہ بھی عظمت والے کہ جن کو اللہ نے زندہ آسمانوں پہ اٹھا لیا. لیکن ہمارا عقیدہ ہے آدم کا عیسیٰ، یہ سارے نبی اور رسول بن کے آئے، محمد ہمارے بڑی شان والے. توجہ کرنا، آدم کا عیسیٰ یہ سارے نبی اور رسول بن کے آئے، لیکن جب میرے نبی کی باری آئی، میرا نبی اللہ کا نبی بھی بن کے آیا، خدا کا محبوب بھی بن کے آیا، تبھی تو میں نے کہا محمد ہمارے بڑی شان والے. اللہ نے میرے محبوب کو کیا عظمتیں عطا کی ہیں، اللہ نے میرے محبوب کو کیا عزتیں کیا بلندیاں عطا کی ہیں. توجہ کر، محمد ہمارے بڑی شان والے. میں مانتا ہوں اس کائنات میں بڑے نبی آئے، عظمت اور شان، مقام، رفت، بلندی اللہ ہر نبی کو عطا کرتے گئے، لیکن اللہ نے جو شان میرے نبی کو دیا وہ کسی اور نبی کو عطا نہیں کیا. اگر تو منظر دیکھنا چاہتا ہے، میں تجھے منظر دکھانا چاہتا ہوں. یہ اللہ کے نبی ہیں اور جسے خلیل کہا جاتا ہے، یہ خلیل آگ کے اندر گئے، لیکن آگ نے خلیل کو کچھ نہیں کہا. میں نے کہا یہ خلیل ہے، لیکن جن کی بات میں کر رہا ہوں آج رات ان کو بھی دیکھ لیا، اللہ نے ان کو شان کیا عطا کی ہے. یہ کون ہے؟ میرے نبی کی پیاری بیوی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا. دوپہر کا وقت ہے، آقا اپنی بیوی کے گھر میں شریف لے کے گئے، دیکھا کہ بیوی تندور پہ کھڑی ہے اور روٹیاں پکا رہی ہے. اللہ کے نبی نے دیکھا، دیکھنے کے بعد پیار سے پوچھا ہے، بیوی فاطمہ تو کیا کر رہی ہے؟ آقا نے دیکھ تو لیا تھا، لیکن پھر آقا نے پوچھا بیوی فاطمہ تو کیا کر رہی ہے؟ سنو ایمان والو، یہ نبی کا اپنی بیوی سے پیار ہے. آقا ابو میں روٹیاں پکا رہی ہوں، بیوی مجھے بھی آٹا دینا، میں بھی روٹی بنانا چاہتا ہوں. میرے آقا نے روٹی لی ہے، آقا نے آٹا لیا، روٹی بنائی، بیوی کو دی ہے، بیوی نے تندور میں لگائی ہے. حضور اندر جا کر بیٹھ گئے، تھوڑا وقت گزرا، پھر اور وقت گزرا، آواز دی بیوی فاطمہ اتنی دیر تو نہیں لگتی، کیا کر رہی ہے؟ ابو ساری روٹیاں تیار ہو گئی، لیکن ایک روٹی ایسی ہے کہ جس پہ آگ اثر نہیں کرتی. میرے محبوب نے مسکرا کے کہا، بیٹی فاطمہ یہ تو دنیا کی آگ ہے، جسے محمد کے ہاتھ رکھ جائے اس پہ جہنم کی آگ بھی حرام ہو جاتی ہے. میں نے کہا نبی آگ میں جائے، آگ کچھ نہ کہے اسے خلیل کہتے ہیں، نبی کا ہاتھ رکھ جائے آگ کچھ نہ کہے اسے حبیب کہتے ہیں. نبی تو میں نے کہا محمد ہمارے بڑی شان والے. میں نے کہا اللہ نے میرے محبوب کو شان کیا عطا کی ہے، اللہ نے میرے محبوب کو مقام کیا عطا کیا ہے. میں نے کہا آج ذرا اور بات آسان کرتے ہیں تاکہ بات سمجھ آئے نا. محمد ہمارے بڑی شان والے یہ کون ہے؟ یہ نبی کا یار بال ہے، یہ وفادار ہے، جسے جناب صدیق اکبر کہا جاتا ہے. دوپہر کا وقت ہے، جناب صدیق اکبر بھاگتے ہوئے آئے، یوں مسجد میں قدم رکھا اور واپس چلے گئے. دوسرا دن ہوا، صحابہ نے پوچھا ابو بکر کیا بات ہے؟ کل دوپہر آپ آئے لیکن نبی کی مجلس میں بیٹھے نہیں، آپ نے مسجد میں قدم رکھا اور ایسے ہی واپس چلے گئے. توجہ کرنا، میرے نبی کا مقام کیا ہے؟ میں نے فرمان باندھا ہے محمد
یہ ان کے امتی ہیں جن پہ جناب والا میں نے عنوان پالا ہے محمد ہمارے بڑی شان والے، یہ کسی عام نبی کے امتی نہیں، میرے محبوب یہ میرے امتی ہیں۔ ہاں اگرچہ ان کو عمریں تھوڑی دی ہیں لیکن برکت والی عطا کی ہے۔ ہاں میرے محبوب کیا پیغام ہے؟ کہا سنو میرے یار و وفادار، تمہاری طرف رب تک پہنچی ہے، اللہ نے تمہاری طرف کو قبول کر کے اعلان کر دیا، اگرچہ عمریں لمبی عطا نہیں کی لیکن تمہیں لیلۃ القدر عطا کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی یہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ فرمایا ہاں جو ایک رات عبادت کرے گا اللہ ہزاروں مہینوں کا ثواب عطا کر دے گا۔ محمد ہمارے سن رہے سو رہے اونچے ہاتھ کھڑے کرو ماشاء اللہ جھما رہے میں نے کہا ہاں جا کے بیٹھو جا کے، میں عرض کر رہا تھا محمد ہمارے بڑے شان والے، اللہ نے میرے محبوب کو کیا عظمتیں عطا کی ہیں، اللہ نے میرے محبوب کو کیا شانیں عطا کی ہیں، اللہ نے میرے محبوب کو کیا بلندیاں عطا کی ہیں۔ اگر آپ کی توجہ ہو تو پھر میں یوں کہنا چاہتا ہوں، یہ میرے محبوب کی شان ہے کہ جب تک میرے محبوب اس کائنات میں آئے نہیں تھے، میرے محبوب کے آنے سے پہلے ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ جب تک میرے محبوب اس کائنات میں آئے نہیں تھے، میرے محبوب کے آنے سے پہلے ہر طرف جہالت ہی جہالت تھی۔ جب تک میرے محبوب اس کائنات میں آئے نہیں تھے، ہر طرف فضا چھائی ہوئی ہر طرف، لیکن جب میرے محبوب اس کائنات میں آتے ہیں، ابھی آئے نہیں، ابھی میرے محبوب کی آمد آمد ہوتی ہے تو پوری کائنات کا رنگ بدلنا شروع ہو جاتا ہے۔ جہاں پہلے وہاں پہ روشنی، آج وہاں پہ علم کی روشنی آ جاتی ہے۔ جہاں پہ پہلے اندھیرا تھا وہاں پہ روشنی آتی ہے، جہاں پہ پہلے ظلم تھا وہاں پہ انصاف آیا ہے، جہاں پہلے فضا تھی اب وہاں پہاڑ ہے۔ میرے محبوب کے آنے سے پہلے پوری کائنات میں فضا چھائی ہوئی ہے، لیکن میرے محبوب آئے پوری کائنات میں پہاڑ آتی ہے۔ ہاں جناب، جب اچانک کوئی کام ہو جائے، اچانک کوئی تبدیلی آئے، پھر لوگ سوال کیا کرتے ہیں، پھر لوگ پوچھا کرتے ہیں۔ میرے محبوب کے آنے سے پہلے فضا، میرے محبوب آج تو پوری کائنات میں بہار آتی ہے، تو بہار آتی کیوں رہا؟ اس لیے کہ اب آنے والا وہ ہے جسے محمد رسول اللہ کہا جاتا ہے، اور میں نے اس پہ عنوان مانا ہے محمد ہمارے محمد ہمارے والے۔ میں نے کہا توجہ رکھو، اسپیکر چلے نہ چلے انشاءاللہ ہم چلیں گے، رو انشاءاللہ ہم چلیں گے انشاءاللہ۔ سہارا کس کا؟ میرے محبوب آئے، کائنات میں فضا کی جگہ اچانک جو بہار شروع ہوئی ہے، کائنات کا ذرہ ذرہ سوال کرتا ہے کہ آنے والے کون ہیں؟ جواب دینے والے تو بہت، لیکن میں صرف دو چار جواب دا کے تاکہ آپ کا ماحول اور جناب والا اس کے مصطفیٰ سے لبریز ہو جائے۔ میں نے کہا جواب دینے والے تو بہت ہیں، ایک اللہ والا کھڑا ہوا، اس نے کہا میرا جواب نقل کر دیجیے۔ میں نے کہا کیوں؟ اس نے کہا اس لیے کہ دیوبند والوں کا ایمان ہے، دیوبند والوں کا عقیدہ ہے کہ جب نبی کا شان بیان ہوتا ہے مومن کا ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ اس نے حروف تہجی کھولے ہیں، وہ حروف تہجی کھول کے کہتا ہے کہ علیم نے کہا اللہ کے پیارے آ رہے ہیں، بے نے کہا بے سہاروں کے سہارے آ رہے ہیں، بے نے کہا پاسبان معالم آ رہے ہیں، تے نے کہا تاجدار انبیاء آ رہے ہیں، تے نے کہا خاتم سما آ رہے ہیں، جیب نے کہا جنت کے دامن آ رہے ہیں، بے نے کہا حبیب خدا آ رہے ہیں، کا نے کہا خدا سے ملانے والے آ رہے ہیں، دال نے کہا دکھوں کو مٹانے والے آ رہے ہیں، دال نے کہا دبیلا کائنات آ رہے ہیں، سارے کہا رحمت العالمین آ رہے ہیں، سارے کہا زمین و آسمان کے فخر آ رہے ہیں، شین نے کہا سرور کونین آ رہے ہیں، شین نے کہا شاہ ارض و سما آ رہے ہیں، سال نے کہا صادق الامین آ رہے ہیں، سال نے کہا زاور جنت آ رہے ہیں، سارے کہا محاذ کی سیرت والے آ رہے ہیں، سارے کہا بزرگوں کو بکانے والے آ رہے ہیں، ہدایت آ رہے ہیں، لوگ نے کہا نورانی چہرے والے آ رہے ہیں، والے کہا مجھے
حضرت حلیمہ نے کہا میری قسمت کے ستارے آ رہے ہیں، حضرت ابو بکر نے کہا میرے سر پہ صداقت کا تاج سجانے والے آ رہے ہیں، حضرت عمر نے کہا مجھے قاتل سے عادل بنانے والے آ رہے ہیں، حضرت عثمان نے کہا مجھے صاحب حیا بنانے والے آ رہے ہیں، حضرت علی نے کہا میری آنکھوں میں لعاب ڈالنے والے آ رہے ہیں، حضرت امیر معاویہ نے کہا مجھے کاتب قرآن بنانے والے آ رہے ہیں، حضرت امیر حمزہ نے کہا مجھے سید الشہداء بنانے والے آ رہے ہیں، حضرت حنظلہ نے کہا مجھے غزیر الملائکہ بنانے والے آ رہے ہیں، ابن عباس نے کہا مجھے مفسر قرآن بنانے والے آ رہے ہیں، ابن مسعود نے کہا مجھے فقیہ امت بنانے والے آ رہے ہیں، حضرت کریمین نے کہا ہمیں جنت کے شہزادے بنانے والے آ رہے ہیں، حضرت فاطمہ نے کہا مجھے خاتون جنت بنانے والے آ رہے ہیں، حضرت اماں عائشہ صدیقہ نے کہا مجھے مومنوں کی اماں بنانے والے آ رہے ہیں، امام اعظم امام ابو حنیفہ نے کہا مجھے فقاہت کا شہنشاہ بنانے والے آ رہے ہیں، حضرت بلال نے کہا مجھے جنت کا وارث بنانے والے آ رہے ہیں، حضرت آدم نے کہا اور ان کے صدقے میری دعا قبول ہوئی وہ نبی آ رہے ہیں، حضرت نوح نے کہا جن کے صدقے میری کشتی کنارے پہ لگی وہ نبی آ رہے ہیں، حضرت یعقوب نے کہا جن کے صدقے مجھے بینائی ملی وہ نبی آ رہے ہیں، حضرت یوسف نے کہا اور جن کے صدقے مجھے جیل سے رہائی ملی وہ نبی آ رہے ہیں، حضرت یونس نے کہا جن کے صدقے سے مچھلی کے پیٹ سے نکلا وہ نبی آ رہے ہیں، حضرت خلیل نے کہا اور جن کے صدقے میں خلیل اللہ بنا وہ نبی آ رہے ہیں، حضرت اسماعیل نے کہا جن کے صدقے میں ذبیح اللہ بنا وہ نبی آ رہے ہیں، حضرت موسیٰ نے کہا جن کے صدقے میں کلیم اللہ بنا وہ نبی آ رہے ہیں، حضرت عیسیٰ نے کہا جن کے صدقے میں روح اللہ بنا وہ نبی آ رہے ہیں، میں نے کہا نانا حوض قاصر نے کہا کہ مجھے تقسیم کرنے والے آ رہے ہیں، توجہ کرنا ایمان والوں سب کی حاضری لگے، میں نے کہا پوری کائنات کے گنہگار مل کے کہتے ہیں کہ روز قیامت ہماری شفاعت کروا کے ہمیں جنت میں لے جانے والے آ رہے ہیں، محمد ہمارے اللہ نے میرے محبوب کو مقام میں نے کہا چوٹا گیر لگاؤ کر کے ماحول بنا الحمدللہ برکت اور الحمدللہ، میں مولا سے پوچھ رہا مولا کتنا مولا کہنے کے کم از کم پونا گھنٹہ، کتنا پونا گھنٹہ، میں نے کہا پونے گھنٹے کے بعد آپ بیدار ہوں یہ کوئی بات نہیں، پہلے 15 منٹ میں بیدار ہو جائے تو پونے گھنٹے کا کام، ایک ڈرائیور ہم پہلے گیئر میں آہستہ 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 دوسرے میں تیسرے میں پیچھے مول صاحب چلو بھی مول صاحب چلو بھی آگے بارش بھائی کم سارا خراب ہو سب چلو، میں نے کہا آپ نہ کہیں میں چوتھے سے پیچھے آتا ہوں دو آدمی تو خیر وداؤٹ حج ماشاء اللہ، اب بھاگنے والے اب مجھے پتا سارے جاگنے والے، اب میں امتحان بھی ہوں تو آپ سوچ کے ہاتھ کھڑا کرو گے، اب سارے کیا ہیں جاگنے والے، میں نے کہا اب ہاتھ کھڑا کرو ماشاء اللہ تو جاگ رہے ہو سنا رہے ہو، ہاں آپ دیکھنا کہ اب سمجھدار بارش آ رہے ہیں، ہم ایسے بس کوئی سونامی آئے کوئی طوفان آئے کوئی جناب دین آئے ہم پیچھے، ہاں بھائی کہتا مولوی صاحب، میں نے کہا کیا، کہتا جی اسلامی قانون آنا چاہیے اسلامی، لیکن میرا عجیب طریقہ کرو، میں نے کہا کیا، کہتا مولویوں کو ووٹ بھی نہ دینے پڑے اور اسلامی قانون اسلامی قانون ہے، میں نے کہا نا بیٹا 65 سال ہو گئے میرے ملک کو بنے، کتنے سال 65 سال، 65 سالوں میں اس ملک کو پورے ملک کو نہیں ایک صوبے کو چند ماہ کے لیے اسلامی قانون ملا، وہ دینے والا کوئی اور نہیں تھا وہ حضرت مفتی محمود رحمت اللہ علیہ تھے، اس لیے تمہاری قسمت کوئی نہیں بدل سکتا، ہاں یہ سب لوٹنے والے انداز بدل بدل کے، خیر میں عرض کر رہا تھا ہم نے تو یہ بات کرنی نہیں، ہم نے تو صرف ایک بات کرنی ہے محمد ہمارے، بعض دفعہ دوست ہمیں کہتے ہیں ہم کسی اسٹیج پہ جائیں نا جمعیت کا اسٹیج ہو سبا والے ساتھی بستیاں نہیں سبا کا اسٹیج ہو جمعیت والے ساتھی دیتے ہیں، ہم ان سے کہا کرتے ہیں ہم کی جہاد والوں کی ایک مجبوری ہے، ایک کیا ہے ہم ہر سبزی کے ساتھ کیوں جاتے ہیں الحمدللہ، ہاں ہماری یہ ترتیب ہے کہ اپنے اکابر میں سے کسی کو چھوڑو اور کسی کو چھیڑو بھی، ہاں الحمدللہ، کیونکہ ہماری جماعت کا کام یہ ہے کہ الحمدللہ ہماری جتنی بھی جماعتیں ختم نبوت جمعیت سپاہی صاحب تبلیغی جماعت، ہاں ان پر جو حملہ آور ہوگا الحمدللہ دفاع اس لیے کرنا ہے، ہاں اعتراض ہوگا انشاءاللہ ہم دفاع کریں گے، اس لیے میں نے کہا یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں، ہمارے کچھ ساتھی مختلف ذوق لے کے بیٹھتے ہیں وہ جی محمد دامن پر آتا اس کو عالیہ کا شاگرد ہے کوئی بار تو کرے گا نا جی، کہیں تو کسی لائق مدد کو چھیڑے گا کہیں تو کسی بریلوی کو چھیڑے گا، یہ بات میں اس لیے عرض کرتا ہوں کہ ہمیں
زبان سے ساتھ یہ اعلان ضرور کرتے ہیں، ہاں بھائی اس نے تو نے جس کو چھیڑنا ہے، یعنی کہ جس کے حوالے سے عقائد کی گفتگو سننی ہے، اپنے مدرسے میں جلسہ رکھ، اپنی مسجد میں جلسہ رکھ، ہمیں عنوان دے، پھر ان شاء اللہ تیرے عنوان کا حق ادا نہ کرے تو پھر ہمیں حضرت محمد دامت بارکات کے شاگرد نہ کہنا، لیکن تو کہے جلسہ کسی اور کا ہو اور خواہش تیری پوری ہو تو ہم یہ کرنے والے، ہم نے اس سے بڑا نقصان اٹھایا اس لیے ہم یہ کرنے والے نہیں۔ تو خیر آج کا عنوان ہے محمد ہمارے بڑی شان والے۔ میں نے کہا ہاں دیکھ میرے محبوب اتنی شان والے، ہم میرے آقا تشریف فرما ہے اور اس انداز میں تشریف فرما ہے کہ میری پیاری میری اور آپ کی پیاری اما، توجہ کرنا بھائیو، میری اور آپ کی پیاری اما حضرت اما عائشہ صدیقہ مقدسہ مطہرہ سب کہہ دو رضی اللہ ہو کہ جب اسے گولی لگتی ہے ہم دیکھتے ہیں کہ تڑپ رہا ہے، اسے کوئی
سامنے وہ آنا، جناب یوسف علیہ السلام سامنے آئے اور انہوں نے دیکھا حسن یوسف کو، ایسی کشش ہے، ایسی عظمت اور شان ہے کہ دیکھتی رہ گئی۔ ہاں قرآن کی تفسیر کہتی ہے کہ کاٹنا وہ پھلوں کو تھا لیکن پھلوں کی بجائے ہاتھوں پہ جھلیاں چل رہی ہیں۔ کسی تفسیر میں نہیں لکھا ہوا کہ جب ہاتھوں پہ جھلیاں چلی اور پھول نکلا، کسی عورت نے کہا ہو ہائے ہم مر گئی، ہم نے تو پھلوں کو کاٹنا تھا، ہم تو اپنے ہاتھ کاٹ گئے تھے۔ کیوں؟ میں نے کہا اس لیے کہ چھری تو چل رہی ہے، سامنے حسن یوسف ہے، کوئی یقین محسوس نہیں ہوتی۔ ایمان والوں توجہ کرنا، میں نے کہا وہاں حسن یوسف ہے اور دار سار میں حسن مصطفیٰ ہے، میں تڑپ گئی، میری چلبے نکل گئی، آقا کیا اللہ نے میرا نام لے کے
پرواہ ہے، ہاں میرے نبی چندر میں، ابو بکر عمر کی چندر میں، تبھی تو میں نے کہا جس کی نسبت میرے نبی کے ساتھ ہو جائے اللہ اسے بھی شان والا بنا دیتے ہیں، اس لیے کہ محمد ہمارے میں نے کہا اللہ نے میرے محبوب کو کیا رسمت عطا کی، امیر الامت حضرت مولا محمد امین صاحب کا پکار نصب کے دو رحمت اللہ ہے، سارے کو رحمت اللہ ہے، بھائی سارے نہیں کہتے کیا بات، سارے کو رحمت اللہ ہے، اس آدمی نے ہمارے عقائد بچائے، کون ہم بولے اس آدمی نے ہمارے عقائد بچائے، وغیرہ ہمیں کیا پتا ہوتا کہ عقیدہ کیا ہے، عقیدہ خیر مولا نے اپنی کتاب میں ایک واقعہ لکھا جو میرے عنوان کے ساتھ مناسبت رکھتا ہے، کا ایک دور تھا کہ روس والوں نے انکار کر دیا کہ اللہ، نعوذ باللہ انہوں نے انکار کیا کہ اللہ نہیں ہے، یہ کائنات خود بنی ہے اور خود اس کا نظام چل رہا ہے، اب پوری دنیا میں کسی نہ کسی رنگ میں اللہ کو ماننے والے یعنی یہودی، عیسائی، سکھ، ہندو، یہ سارے کے سارے ایک جگہ پہ جمع ہو گئے، ان کا اتحاد بنا، اتحاد بن کر کہ ہم کسی نہ کسی رنگ میں تو اللہ کو مانتے ہیں، کوئی جناب کہتا ہے کہ میری ان کے آگے اور ان کی اللہ کے آگے، کوئی کہتا ہے میں اس کو سجدہ کروں تو اللہ کے آگے، لیکن کسی نہ کسی رنگ میں اللہ کو مانتے ضرور ہیں، لیکن بھائی یاد رکھ کسی نہ کسی رنگ میں ماننے سے کامیابی نہیں ملتی، ہاں رنگ وہی ہے، رنگ وہی ہے جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے کے گئے آپ کے ذہن میں آئے، اگر کسی نہ کسی رنگ میں سارے مانتے ہیں پھر تو سب کا احترام کرنا چاہیے، میں نے کہا نارا بچے گا وہی جو میرے نبی کے نقشے قدم پہ ہے، جو میرے نبی کے نقشے قدم پہ نہیں وہ کبھی بچ سکتا، وہ کبھی بچ سکتا نہیں ہے، خیر حضرت مولانا محمد امین صفدر اکاڑوے رحمت اللہ علیہ نے واقعہ نقل کیا، کہا ایک جگہ پہ یہ سارے لوگ جمع ہو گئے، انہوں نے کہا ہاں ہم مقابلہ کریں گے روس والوں سے کہ اللہ ہے، جب یہ سارے جمع ہو گئے کچھ لوگ سمجھدار انہوں نے کہا ہم ایک بہت بڑی سلطنت کے خلاف لڑنے کے لیے جا رہے ہیں، یوں کرو اپنے میں سے کسی کو بڑا بنا لو، کسی کو امیر بنا لو، آپس میں مشورہ کیا، مشورہ کرنے کے بعد ایک آدمی کو صدر بنا لیا گیا، ایک آدمی کو بڑا بنا لیا گیا، تو جو رکھنا بھائیوں میں اپنی بات سمیت رہا ہوں، ایک آدمی کو بڑا بنا لیا گیا، میرے نبی کی شان کیا ہے، میں نے تو عنوان مانگا ہے، تو جو کرنا ایک کو بڑا بنا لیا، جب وہ صدارت کی کرسی پہ بیٹھتا ہے اس نے آ کر بڑی عجیب بات کہی، اس نے کہا دیکھو تم میں سے کوئی مسلمان ہے اور کوئی یہودی ہے اور کوئی عیسائی ہے اور کوئی سکھ ہے اور کوئی ہندو ہے اور کوئی کسی مذہب کے ماننے والا، ہاں ہم اللہ کے لیے لڑنے کے لیے جا رہے ہیں، ہم لڑے اور لڑنے کے بعد پھر ہمارا اس بات پہ اختلاف ہو جائے، کوئی کہے جی ہمارا نبی آنا چاہیے، کوئی کہے جی ہمارے نبی کی شریعت آنی چاہیے، پھر ہم میں اختلاف ہوگا، ہم تو اتنی لمبی محنت کریں گے ہمیں محنت کا کوئی سمرا نہیں ملے گا، کہاں وہ کہنا کیا چاہ رہا ہے، اس نے کہا میں چاہتا یہ ہو کہ جس طرح ہمارا ایک اللہ پہ اتفاق ہے اسی طرح ایک نبی پہ بھی اتفاق ہونا چاہیے، کہا جی بالکل ٹھیک ہے، اس نے کہا اگر تم پہ بات چھوڑتا ہو تم اپنا اپنا نبی پیش کرو گے، کہا پھر کہا میں چار شرطیں بیان کروں گا، تم اپنے اپنے نبیوں کو پیش کرنا، جس نبی میں چار شرطیں پائی جائیں گی وہ ساری کائنات کا نبی ہوگا، انہوں نے کہا بالکل ٹھیک ہے آپ شرطوں کا آغاز کیجیے، اس نے سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ اپنا اپنا نبی پیش کرو کہ جسے اللہ نے ساری کائنات کے لیے نبی بنا کے بھیجا ہو، عیسائی کھڑے ہوئے، یہودی کھڑے ہوئے، ہندو اور سکھ کھڑے ہوئے، اس نے دلائل کے ساتھ ان کو لا جواب کر دیا، میں ان کے دلائل نہیں پیش کرتا، اس لیے کہ لمبا وقت چاہیے، اختصار کے ساتھ عیسائیوں کو بھی لا جواب کر دیا، یہودیوں کو بھی لا جواب کر دیا، مسلمانوں کا عالم کھڑا ہوا، کہا حضرت صاحب اللہ کو سارے جہانوں کا رب مانتے ہو، کہا مانتا ہو، کہا دلیل کیا ہے، کہا رب العالمین، کہا ہاں اگر رب کو رب العالمین بناتے ہو، رب کو رب العالمین مانتے ہو تو اسی رب نے ہمارے نبی کو بنایا ہے رحمت للعالمین، بنایا ہے وہ جہانوں کا رب، یہ جہانوں کے لیے اس نے کہا پہلی شرط مسلمانوں کے لگی اس کے نبی میں، نے کہا دوسرا لاؤ اپنے اپنے نبی کا زندہ معجزہ پیش کرو، اب لگے معجزہ پیش کرنے، ہمارے نبی نے یہ کیا، ہمارے نبی نے
ایسا معجزہ پیش کرو جو معجزہ نبی کے ساتھ چلا گیا اس کی بات میں زندہ معجزہ پیش کرو. جب سب خاموش ہو گئے پھر مسلمانوں کا عالم کھڑا ہوا قرآن کو گردا میں لہرا کے کہا وقت مثلی آج بھی نبی کا معجزہ زندہ ہے. لے آؤ اس جیسی ایک صورت بنا کے لے آؤ ایک آیت بنا کے لے آؤ. اس نے کہا ہے جواب کسی کے پاس؟ کہا دوسری شرط بھی مسلمانوں کے نبی میں. کہا تیسری شرط کیا ہے؟ کہا اپنا نبی پیش کرو جس نے اپنی زبان سے اعلان کیا ہو کہ اللہ نے مجھے آخری نبی بنا کے بھیجا. سارے خاموش ہیں پھر وہ سکون کو توڑتا ہے. مسلمانوں کا عالم کھڑا ہو کے کہتا ہے وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اخاتم النبی کی نلا نبی جب آگے. اس نے کہا چوتھی شرط یہ ہے اور عیسائیوں تم اپنے نبی کا جب تو بھرتے ہو لیکن بتاؤ تمہارے نبی جب اللہ کی عبادت کرتے تھے تو رکوع میں کیا پڑھتے تھے؟ سجدے میں کیا پڑھتے تھے؟ قیام میں کیا پڑھتے تھے؟ لیکن عیسائیوں کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. کہا بیٹھ جاؤ. یہودیوں تم بتاؤ تمہارے نبی عبادت کرتے تھے قیام میں کیا پڑھتے تھے رکوع اور سجدے میں کیا پڑھتے تھے؟ یہودیوں کے پاس بھی جواب نہیں. اس نے کہا مسلمانوں تم بتاؤ. مسلمانوں کا عالم مسکراتا ہوا کھڑا ہوتا ہے. کہا سرد سرد ہوش سے کام لے لا تو عبادت کی بات کرتا ہے. ہمیں تو اپنے نبی کی عادت کا بھی پتا ہے ہمیں تو اپنے نبی کی سنت کا بھی پتا ہے ہمیں تو یہ بھی پتا ہے ہمارے نبی سوتے تو کیسے سوتے ہمیں تو یہ بھی پتا ہے ہمارے نبی اٹھتے تو کیسے اٹھتے ہمیں تو یہ بھی پتا ہے نبی سوتے وقت کیا دعا پڑھتے نبی سو کر اٹھ کر کیا دعا پڑھتے ہمیں تو یہ بھی پتا ہے ہمارے نبی گھر جاتے تو کیا پڑھتے ہمارے نبی بیت الخلا جاتے تو کیا پڑھتے ہمارے نبی جھوٹا اتارتے تو کیا پڑھتے ہمارے نبی جھوٹا پہنتے تو کیا پڑھتے ہمارے نبی پانی پیتے تو کیسے پیتے ہمارے نبی کھانا کھاتے تو کیسے کھاتے اور ہمیں تو نبی کی ایک ایک ادا کا پتا ہے. تم عبادت کی بات کرتے ہو. سلام کھڑا ہو گیا. اس نے کہا مسلمان ہو یہاں عبادت کا نہیں پتا تمہیں عادت کا بھی پتا ہے کہ تمہیں بتانے والا کون ہے؟ کہا ہاں اللہ نے ہم پہ احسان کیا اللہ نے ہم پہ احسان کیا. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولو الامر منکم. اپنے اولو الامر اللہ نے ہم پہ احسان کیا اللہ نے ہمیں فقہ عطا کی یہ ہمیں نبی کی عبادت اور لکھ دینے والا کوئی اور شخص نہیں ہے. وہ شخص ہے کہ جسے دنیا امام اعظم امام ابو حنیفہ کے نام سے یاد کرتی ہے. دیکھو کون ہے؟ عیسائی کھڑے ہو گئے یہودی کھڑے ہو گئے رونے لگے. کیا کرنے لگے؟ تو جو کرنا آج ہمارا چل کے بات ختم کرتا ہوں. کیا کرنے لگے؟ کہا کیوں روتے ہو؟ کہا کاش اللہ ایک ایک ابو حنیفہ ہماری امت کو بھی عطا کر دے. ایک ایک ابو حنیفہ. آج ابو حنیفہ سے جلنے والا امام ابو حنیفہ کا دشمن نہیں سنت کا دشمن ہے. اس کا دشمن ہے پتہ نہیں آپ کے ہاں کیا حالات ہیں. ہمارے ہاں پہلے حالات یہ تھے اشتہار چھپتا تھا قرآن و حدیث. کیا چھپتا تھا؟ استاد جی حضرت محمد دامت برکات میں عالیہ کے رگڑے لگے. اب اشتہار چھپتا ہے قرآن و سنت. کیا چھپتا ہے؟ کیا دیکھنا امام صاحب کے ماننے والوں ایک دن تم بھی قرآن و سنت کی بجائے قرآن و حدیث لکھو گے. میں نے کہا ہمیں لکھانے والے ہم کیا لکھتے ہیں؟ قرآن و کیا لکھتے ہیں؟ میں نے کہا ہم نہ بدلے ہیں اور انشاءاللہ نہ بدلیں گے. کہو انشاءاللہ. کہتے تھے کیوں؟ میں نے کہا بھائی اس لیے قیامت تک نہ سنت بدلے گی نہ اہل سنت بدلیں گے. رونے لگے کھڑے ہو کے رونے لگے. کیوں روتے ہو؟ کہا اللہ ایک امام ابو حنیفہ ہمارے نبیوں کو بھی عطا کر دیتے تو پھر ہمارے نبیوں کی امت کا یہ حال نہ ہوتا. وہ صدر کہنے کا تم تو جاہل اور بیوقوف کیوں کہو؟ ہاں اللہ اللہ سے بڑا حکمت والا کوئی نہیں اللہ سے بڑا بصیرت والا کوئی نہیں. اگر تمہارے نبیوں کو امام ابو حنیفہ کی ضرورت ہوگی اللہ ضرور عطا کر دے لیکن تمہارے
کی نبوت میں قیامت تک باقی رہنا تھا، اس لیے ضرورت تھی کہ اللہ امام ابو حنیفہ کو اس امت میں پیدا کرتے اور وہ نبی کی عادت کو بھی لکھ دیتے، وہ نبی کی سنت کو بھی لکھ دیتے، وہ نبی کی عبادت کو بھی لکھ دیتے، اس لیے کہ وہ نبی بھی قیامت تک کے لیے ہے، اس کی عبادت اور عادت بھی قیامت تک کے لیے ہے۔ کبھی تو میں بار بار کہتا ہوں محمد ہمارے، محمد ہمارے، آپ کو اس نبی کا صحیح معنوں میں امتی بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔